قوم سمود کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے بہت سی خوبیاں عطا کی تھیں۔ وہ لوگ پہاڑوں اور بڑی بڑی چٹانوں کو تراش کے گھر بنا لیتے، سرداروں کا طبقہ کمزور لوگوں کو غلام بنا لیتا اور ان غلاموں سے زبردستی کام لیتے اور انہیں صرف اتنی ہی اجرت دیتے جس سے وہ بس زندہ رہ سکیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان سب کی رہنمائی کے لیے حضرت صالح علیہ السلام کو اپنا رسول چن لیا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے ان لوگوں کو اللہ پر ایمان لانے کی دعوت دی، لیکن سرداروں نے ان کو جھوٹا قرار دیا۔ انہوں نے کہا، آپ اگر سچے رسول ہیں تو اپنے رب کا کوئی معجزہ دکھائیں۔ ایک سردار بولا، اس پہاڑ سے اونٹنی نکل آئے۔ دوسرا بولا، اونٹنی ایسی ہو جو بچے کو جنم دینے والی ہو۔ حضرت صالح علیہ السلام نے لوگوں سے پوچھا کہ میرے اللہ کا ایسا معجزہ دیکھ کر اللہ پر ایمان لے آؤ گے؟ لوگوں نے کہا، ہاں۔ حضرت صالح علیہ السلام نے دعا کی تو ویسے ہی اونٹنی پہاڑ سے نکل آئی، اللہ تعالیٰ کے اس معجزے سے کچھ ایمان لے آئے۔ یہ دیکھ کر وہ سردار لوگ فکر مند ہو گئے، کیونکہ اگر عام لوگ اللہ پر ایمان لے آئے تو انہیں اپنا آقا اور مالک نہیں مانیں گے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے لوگوں کو کہا کہ یہ اونٹنی اللہ کی نشانی ہے، خبردار اسے کوئی نقصان نہ پہنچانا ورنہ ہلاکت والا عذاب آئے گا۔ اب تمہارے لیے کنویں کے پانی کی باری مقرر ہے، ایک دن یہ پیے گی اور دوسرے دن تمہارے جانور۔ کچھ دن کے بعد اس اونٹنی نے ایک بچے کو جنم دیا اور وہ اتنا زیادہ دودھ دینے لگی جو بہت سے لوگوں کے لیے کافی تھا۔ اس سے لوگوں نے اور بھی اثر لیا اور وہ حضرت صالح علیہ السلام کی باتیں غور سے سننے لگے۔ اب تو سرداروں کو بہت فکر ہوئی، انہوں نے سوچا کہ جب تک یہ معجزہ قوم کے سامنے رہے گا لوگ اثر لیتے رہیں گے اور وہ اللہ تعالیٰ پر ایمان لے آئیں گے۔ انہوں نے مل کر فیصلہ کیا کہ اونٹنی کو مار ڈالتے ہیں اور بعد میں لوگوں سے کہہ دیں گے یہ اونٹنی کوئی معجزہ نہیں تھی ورنہ ماری نہ جاتی۔ وہ ہتھیار سنبھال کر انتظار کرنے لگے تاکہ اونٹنی لوٹ کر آئے تو اسے قتل کر دیں۔ چوں ہی اونٹنی واپس آئی انہوں نے اسے مار ڈالا۔ ایک ظالم نے اس کے بچے کو بھی مار ڈالا۔ پھر وہ سردار حضرت صالح علیہ السلام کو جھٹلانے لگے۔ لوگ بھی سرداروں کی باتوں میں آ گئے اور حضرت صالح علیہ السلام کو جھٹلا دیا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے لوگوں کو بتا دیا کہ اب تو اللہ کا عذاب تم پر نازل ہو کر رہے گا، تمہارے پاس اب صرف 3 دن کی مہلت ہے، توبہ کر لو ورنہ ہلاک کر دینے والا عذاب آئے گا۔ 3 دن کے بعد عذاب آ گیا۔ آتی رات کو گرجتے ہوئے کالے بادل چھا گئے اور ایسی کڑکتی ہوئی خوفناک بجلیاں ان کے گھروں پر گری جن سے وہ لوگ ان کے گھر سب کو جل گیا۔ حضرت صالح علیہ السلام اور ان کے ساتھی محفوظ رہے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نئی آنے والی ہر ویڈیو آپ کو ملتی رہا کرے۔